بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولائے کائنات کی آخری وقت میں اپنے چاہنے والوں کے نام وصیت۔ اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ہوں، مظلوم کے ہمیشہ مددگار بنے رہنا۔ ہاں، تمہارے ہوتے ہوئے کوئی یتیم بھوکا نہ سوئے، اس کا خیال رہے۔ جو کہنا حق کے لیے کہنا، ظالم کے ہمیشہ دشمن بنے رہنا۔ مسجدوں کو خالی نہ چھوڑنا، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرتے رہو۔ یتیموں کا خیال رکھنا۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو۔ مجھے ڈر ہے تم قرآن کو چھوڑ دو اور دوسرے اس پر عمل کریں۔ آپس میں تعلقات کو نہ توڑو، آپس میں دوریاں ختم کرنے کی کوشش کرو، اس لیے قیام روزے اور نمازوں سے افضل ہے۔